ادب کو اولیت پہلے بھی حاصل تھا، آج بھی ہے اور آئندہ بھی رہے گا۔ آپ حضرات کی خدمت میں صاحب اعزاز ڈاکٹر مشتاق دربھنگوی۔ شکریہ۔ اتنی ساری کتابیں جو ہے کسی ڈاکٹر کے پاس بھی نہیں ہے بھائی، وہ مشتاق انجم سمجھو گا۔ حضرات، سب سے پہلے تو میں الحمد ایجوکیشنل آرگنائزیشن کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اس کے تمام اراکین کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور خصوصاً شکریہ ادا کرتا ہوں ڈاکٹر نہال احمد صاحب کا اور ڈاکٹر جناب صادق حسین صاحب کا، جنہوں نے بڑی محنت کی اور اس محفل کو کامیاب بنانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ جہاں تک کتابوں کا تعلق ہے تو میرے سامنے ابھی بہت تقاضا ہو رہا ہے پاکستان سے اور دیگر ممالک سے کہ آپ اس ڈائریکٹری کو نیٹ پر کب ڈال رہے ہیں۔ اس کے لیے بہت زیادہ پریشانی ہے مجھے، میں اس کام کو کر رہا ہوں، امید ہے کہ مارچ کے پہلے ہفتے میں یہ ڈائریکٹری نیٹ پر ڈال دی جائے گی تاکہ وہاں ساری دنیا کے لوگ اس کو دیکھ سکیں گے اور وہاں سے ڈاؤن لوڈ بھی کر سکیں گے۔ ایک کام۔ دوسرا کام ہے کہ اب اس کے بعد ہماری دو کتابیں آئیں گی منظر عام پر، ایک اردو شاعری میں زمزم، اردو شاعری میں اردو، اس کے تعلق سے ایک شاعر کا ایک شعر اس میں مجھے شامل کرنا ہے۔ یہ دو کام ہوا۔ اس کے بعد جہاں تک ہمارے دوست ضمیر یوسف صاحب نے کہا ہے مجمع کلام، مجمع کلام نکالنا کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ کوئی آدمی ہم کو اپنا مسودہ دے دے، 15واں دن ہم سے مسودہ چھاپ کر دے، مسودہ دے، چھاپو کمپوز کر کے نہیں، صرف مسودہ دے دے، اور 15واں دن میں ان کو مجمع کلام دے دوں چھاپ کر کے۔ یہ دو کتاب، تین کتابیں ہوئی۔ ایک تو ہوا کہ جو قطعات آ رہے ہیں اس کا ایک مجموعہ ہوگا، اور دوسرا اردو اور زمزم کا، اور اس کے بعد میں اپنا مجمع کلام بالکل کمپیوٹر میں لکھا ہوا ہے، ہمارے پاس نہیں ہے، کاغذ پر نہیں ہے، کمپیوٹر میں لکھا ہوا ہے۔ جو 15 دن دوسروں کے لیے آپ نے کہا ہے، جی، اس پہ خود بھی عمل کیجیے۔ ہاں، ایسا کر سکتا ہوں میں، لیکن چاہتا ہوں کہ ہم کو اچھا لگتا ہے دوسروں کا کام کرنے میں، ہم پیاسے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ دوسرے جو پیاسے پہلے ہم ان کو پالیں گے۔ آخری یہ ہماری تمنا، ہم دوسروں کو چاہتے ہیں کہ وہ ان کو آگے بڑھیں۔ تو یہ تین کام ہمارے آگے ہے، اس کو ہم پہلے کریں گے، قطعات کا، زمزم کا، اردو کا، اور اس کے بعد آج میں آپ تمام لوگوں کے سامنے وعدہ کرتا ہوں کہ مجمع کلام کو سنوں گا انہی باتوں کے ساتھ، لیکن اپنی ایک قطع پر میں اپنی باتوں کو ختم کروں گا۔ گوشت بارہ آواز کے تعلق سے، قابل تحسین کہاں میرا کوئی انداز ہے، قابل تحسین کہاں میرا کوئی انداز ہے، شاعروں کا حسن زن یہ ہے کہ مجھ پر ناز، شاعروں کا حسن زن یہ ہے کہ مجھ پر ناز ہے، کارنامہ اس کو ہے مشتاق کہہ سکتا نہیں، کارنامہ اس کو میں مشتاق کہہ سکتا نہیں، میری ایک ادنا سی کاوش گوش بر آواز، میری ایک ادنا سی کاوش گوش بر آواز ہے۔ اور ایک پتا میں دربھنگہ والوں کی نظر کرنا چاہتا ہوں، اس لیے کہ یہاں اس کے اسکول کی تعداد دربھنگہ والوں کی زیادہ ہے، دل میں کچھ آ جاتا ہے، یہ صبح صبح میں یہ پتا جو ہے یہ تقریب ہوا ہے، کچھ آ جاتا ہے۔ اہل دربھنگا کی نظر، ناز ہے مشتاق مجھ کو اپنی مٹی پر بہت، ناز ہے مشتاق مجھ کو اپنی مٹی پر بہت، جس میں پیدا ہوتے ہیں میوہ مکھانا اور آم، ناز ہے مشتاق مجھ کو اپنی مٹی پر بہت، جس میں پیدا ہوتے ہیں میوہ مکھانا اور آم، عالم و فاضل ہیں دربھنگا کے سارے ملک میں، عالم و فاضل ہیں دربھنگا کے سارے ملک میں، مدرسے کی ہو مدد چاہے مسجد کے امام۔ مودی تو مالیا کو بھگانے میں رہ گیا، مودی تو مالیا کو بھگانے میں رہ گیا، آر ایس ایف کو اپنی بچانے میں رہ گیا، بھارت کو پیچھے کر دیا مودی نے، کیا جماعت، بھارت کو پیچھے کر دیا مودی نے، کیا جماعت، قانون کا مذاق اڑانے میں رہ گئے۔ نور رحمان، اور مجھے یاد رکھ کے تمہارا میں نے اسی کو مطلع کے حوالے سے پیش کر رہا ہوں۔ جلوہ نمائیں کیا ہے مہکی ہوئی فضا کی، رانائی ہے چمن میں بس لا الہ لا کی، رانائی ہے چمن میں
بس لا الہ الا اللہ. ارے کیا اچھا مطلب ہے سبحان اللہ. کیا جب بھی مصیبت آئے, جب بھی مصیبت آئے صدقہ اتار لینا, جب بھی مصیبت آئے صدقہ اتار لینا, سیسی میں بند رکھنا مٹی ہے کربلا کی, سیسی میں بند رکھنا مٹی ہے کربلا کی. معبود تو کرم کر, معبود تو کرم کر دین محمدی پر, معبود تو کرم کر دین محمدی پر, کعبہ پکڑ کے کس نے رو رو کے یہ دعا کی. زخموں سے چور ہے دل, شکر خدا بھی شامل, زخموں سے چور ہے دل, شکر خدا بھی شامل, ایک درد ہے کہ جس کو پرواہ نہیں. برسی تھی آگ لیکن سر سے گزر گئی تھی, برسی تھی آگ لیکن سر سے گزر گئی تھی, کیسی تھی وہ کرامت یونس کی بد دعا کی, کیسی تھی وہ کرامت یونس کی بد دعا کی. اپنا نہ بن سکا ہے اب تک جمال کوئی, اپنا نہ بن سکا ہے اب تک جمال کوئی, مدت سے جستجو ہے ایک درد آشنا. استاد دربھنگوی کی نظر ایک قطع جو آج صبح صبح تولد ہوا. ہاں وہ کل آپ پہ کچھ پوسٹ آیا تھا میرے صاحب انہیں کے تعلق سے, تو ہم نے کہا جب آپ نے تعریف کر دی تو ہمیں کرنے میں کیا ملال ہے. ریپیٹ کر رہے ہیں, چلیے ٹھیک ہے, اجازت. نہیں نہیں نہیں, منہ چھپاتے پھر رہے ہیں درمیانی فاصلے, منہ چھپاتے پھر رہے ہیں درمیان. ان کی ایک کتاب آئی ہے اس بر آباد, جس میں پوری دنیا کے اردو والے قلم, بالخصوص شورا کے جو ہے وہ ڈائریکٹری ہے جس کا نام ہے گوش بر آواز, اسی تعلق سے یہ قطع ہے. چونکہ آپ تاخیر سے آئے ہیں, آپ کو آپ کے علم میں نہیں ہے, تو آپ کے علم میں ہم اضافہ کرنا چاہ رہے ہیں. آپ کا تعلق اردو ادب سے رہا ہے, آپ نے جیسی محفلیں سجائی ہیں وہ ذہن میں محفوظ ہیں. خدا جانے وہ جذبہ آپ کا کہاں سو گیا ہے, کس طرح ہم اس کو بیدار کریں وہ آپ ہی بتا دیں. منہ چھپاتے پھر رہے ہیں درمیانی فاصلے, رابطے میں ہر کسی کا آج کل دمساز ہے. منہ چھپاتے پھر رہے ہیں درمیانی فاصلے, رابطے میں ہر کسی کا آج کل دمساز ہے. یہ کرشمہ کر دکھایا ہے میرے مشتاق نے, یہ کرشمہ کر دکھایا ہے میرے مشتاق نے, ہر طرف اہل وفا جو گوش بھر آواز ہے.